اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل وسلم مبارک علی سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تمام پاکستانیوں کو، تمام مسلمانوں کو، دوستوں کو، سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ جی، جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً کچھ عرصے پہلے، یہ 22/6/2020 اور 12/8/2020 کو دو ریزولوشنز ہم نے قومی اسمبلی سے پاس کی، اور پھر 24/6/2020 کو ہم نے سینٹ آف پاکستان سے بھی پاس کی، کہ جتنی یہ تاریخ ساز ریزولوشن ہے، پاکستان کی تاریخ کی بہت بڑی ریزولوشن، اللہ تعالیٰ کے کرم سے پورے پارلیمنٹ نے، صرف حکومت کی میں نہیں بات کر رہا، سب نے مل کے یونانیمس پاس کیا کہ جہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم شریف اب آئے گا تو پورے پارلیمنٹ کی یہ ول ہے، اور پورے پولیٹیشنز، پورا پاکستان کا ایوان، اوپر والا نیچے، دونوں اپر لوور ہاؤس، دونوں کی یہ ول ہے کہ ان کے نام کے ساتھ خاتم النبیین ہر جگہ لکھا جائے، چاہے سرکاری دستاویزات ہوں، غیر سرکاری دستاویزات ہوں، درسی کتب ہوں، پرائیویٹ یونیورسٹی اور سرکاری یونیورسٹیاں یا پرائیویٹ کالجز، سرکاری کالجز یا پرائیویٹ سکولز، سرکاری سکولز، ان کے درسی کتب میں یہ لازم ہے اس ریزولوشن کے پاس ہونے کے بعد کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے ساتھ خاتم النبیین جو ہے وہ لکھیں، اور لکھا اس طرح جائے گا کہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم۔ تو یہ وہ قرارداد ہے، اور یہ تمام ہم جو بھیج رہے ہیں اپنی رسپانسبلٹی پوری کر رہے ہیں، سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر صاحب، ان کو بھی، تمام سیکرٹریز ٹو گورنرز، پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور گلگت بلتستان کے گورنر صاحبان کو، تمام چیف سیکرٹری، چیف منسٹر صاحبان، تمام چاروں صوبوں کے، انکلوڈنگ اے جے کے جو ہیں، اور گلگت بلتستان ادھر بھی چلا جائے گا، فیڈرل سیکرٹریز، ایڈیشنل سیکرٹریز، فیڈرل منسٹرز، تمام صوبائی وزراء اور جتنے چیئرمین ایجوکیشن ہیں، انسپکٹر جنرل اور ٹیکسٹ بک بورڈ کے، رجسٹرار سپریم کورٹ، رجسٹرار ہائی کورٹ، ڈی جی، پریس انفارمیشن، سب لوگوں کو ہی چلا جائے گا۔ اور ساتھ ساتھ دوسری ریزولوشن بھی ہے، اس کی بھی کاپی ہم جو ہے وہ بھیج رہے ہیں، جس کا مقصد یہ ہے کہ قرآن پاک کی تعلیم جو ہے وہ لازمی ہو تمام یونیورسٹیز میں، تو وہ بھی قومی اسمبلی سے قرارداد ہم پاس کر چکے ہیں۔ تو انشاءاللہ آج سے یہ سب چلا جائے گا۔ تمام سب پاکستانیوں کو، مسلمانوں کو، میری طرف سے، عمران خان صاحب کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو جی۔